خان صاحب تو علاوہ بھی کس نے پڑھی ہے؟ ہاں جی غلام آباد صاحب سے انہوں نے ریکارڈ کرائی ہے، 10 غزلیں خیال یار کے نام سے کیسٹ ریلیز ہوا تھا، ماشاء اللہ نصرت فتح علی خان صاحب. خان صاحب کیا کہنے، بہت ودیا تھی سنایا، کیا کہنے، تھی ویسے بھی خان صاحب کے ساتھی بھی ہو جی، تے خان صاحب نے وقت گزاریا، ماننے والے ہیں، کیا کہنے خان صاحب، بہت شکریہ تہاڈا جی، بڑی مہربانی.